ایک دن ایک خوبصورت پیلے رنگ کی بلی نے اپنے دوستوں کے لیے خصوصی بریانی بنانے کا فیصلہ کیا۔ بلی ایک چھوٹے سے گھر کے رنگین باورچی خانے میں رہتا تھا، جہاں کی دیواریں خوبصورت پھولوں والے وال پیپر سے ڈھکی ہوئی تھیں۔ صبح سویرے بلی نے اپنی چھوٹی سفید شیف کی ٹوپی ڈالی، نیلی دھاری والے تہبند پر باندھی، اس نے مسالوں کی خوشبو سے بھری دراز کھولی اور بولی، آج کی بریانی میں پیار کا خاص لمس ہوگا۔ پیلی بلی ایک چھوٹا سا سفید برتن روشن گیس کے چولہے پر رکھتا ہے۔ گرم روشنی بھاپ کے اٹھنے اور بلی اوکسٹ چہرے کو نمایاں کرتی ہے جب وہ کھانا پکانا شروع کرتی ہے۔ بلی نے بڑی محنت سے ٹماٹر کاٹے، چکن صاف کیا اور چاول بھگوئے۔ مصالحہ بھوننے لگا تو باورچی خانے میں مہک بھر گئی۔ دروازے پر دستک ہوئی اور بلی دروازے پر آئی۔ خرگوش، طوطا اور بندر خوشی سے چھلانگ لگاتے ہوئے بولے، ہمیں بھوک لگی ہے، تمہاری بریانی کی خوشبو بہت دور تک آ رہی ہے۔ بلی نے مسکرا کر کہا، ذرا انتظار کرو، مزیدار بریانی صبر سے بنتی ہے۔ آخر کار جب بریانی تیار ہوئی تو بلی نے اسے پلیٹوں میں سب کو پیش کیا۔ سب دوستوں نے پہلا لقمہ لیا اور خوشی سے بولے، بلی، یہ دنیا کی سب سے لذیذ بریانی ہے۔ بلی شرما گئی، آنکھیں بند کیں اور بولی، دوست کا دل تبھی خوش ہوتا ہے جب اس کے دوست خوش ہوں۔